Yeah.
تیرے اندر امیر سلال ہے ہر دم ماڑا پھر رہ بھائی پھر کہ پہلے آپا کھو دیئے پیچھے منڈائیے مونڈ کہ ادھر ادھر کیا دیکھتا اسی ڈھونڈ گا مانڈ ہر دم ماڑا پھر رہ بھائی پھر کہ بنا ڈورگی تسوی کہیے بنا سارگو بیند تے اندر تو ماڑا پھری کو نہیں تو رے کٹ گا ماری جے تیرا اندر امیر سلال دم ماڑا پھر بھائی باہر نہ بٹکے جو کچھ ہے جو تیرے اندر ہی ہے پھر کہ نو دروازہ جگت کر رکھو دسویں میں جگدیش کہ 21,000 کل 600 چاند سورج کے بیچ 24 گھنٹہ میں 8 پور میں کہ جیو نے انسان نے 21,000 کل 600 آبتا ہے پھر کہ صاحب کلندر گرو بیٹیا بان دین دے اپدیش اور موجی صاحب کی بینتی کہ کر کے تو دیکھو پرویش ہے ہر دم ماڑا پھیر رہے بھائی تیرے اندر ہے میرے سلاد ہر دم ماڑا پھیر رہے بھائی